براو مزید ویڈیو دیکھن واسطے سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو تلو ایک نشان ہو سی کالا اندے اوتے کلک کرے سو چینل سبسکرائب تھیا ویسی تے نال ویڈیو کو لائک کرے سو تے کمنٹ تے لکھے سو اوکے ہم سنگت کیا حال ہے ٹھیک ہو خریات ہے تو بیٹھے کہ ماشاءاللہ سیں کار آیا اج اس اے سیں سیفو خان ملک ہے تے سا خان بلوچ دا او سیں جاس خان دستے دا ہے پیڑ منڈی نے پن ماشاءاللہ تو کو پورا شکر لکھ لے سو سارے نال راسو پورے ویڈیو دے ماشاءاللہ سائیں اے اجاز خان دستی دے ماشاءاللہ موئے خوبصورت 250 کرنوں اے ماشاءاللہ بہادر شاہ لگم سنگت کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے صحت بھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ سائیں کارا لگا پے بہت پیارا شگل سیفو خان دے سیں ملے کے تو اڈو اجاز خان دستی ہے ماشاءاللہ سائیں دو عیسیٰ خان بلوچ او پالٹی ساری سنگت اڈو کھوکھا اس طرح نہیں شو ٹکے لا تھن ماشاء اللہ سائیں پہلی بھری ماری کھڑے سائیں ماشاء اللہ سائیں 250 کروں ہے اسی ماشاء اللہ سائیں بہت پیارا شگل تھیا بھائی ماشاء اللہ سائیں دوسری چوٹ ڈر گن مرے نے بھری کھڑے نہ لئی فائنلی چوٹ پہلی رل گئے پہلی چوٹ سے ساخ سیفو خان ملک دیے ماشاء اللہ سے فائنل چوٹ رلے کھڑن کبوتر اللہ سے کٹی مارے کھڑن پہلی چوٹی سا خان دی آئی فائنل اماڑ جی میں پہلی چوٹی نہ دی علی ائی کے شگانے کچھ کا بولا تم دیش گیا ماشاء اللہ سائیں دوجی چوٹ ہے دوجی چوٹ سائیں جاس خان دستی دی ہے بوتر اڈر چکن ماشاء اللہ سائیں فائنل سے چوٹ رلے کھڑے کبوتر دی فائنل اجاز خان کٹی مارے بھائی سیفو خان سے ملے کٹی ساڈ دیتی ہے ماشاء اللہ سے نکھڑ کے آ گئے کچھ کبوتر ماشاءاللہ سائیں چوٹ اجاز خان دستی دی آئی کشے گا نہیں ایک
تريجي چوٹ کبوتر اڈر گن چوٹ سائفی خام لگ دیئے کٹی ساڑی تینے کٹی سائفی خام لگ دیئے بہن سونی کٹی ماری نے کپی چنگی ماری ہے کبوتر ہے ماشاءاللہ بہن فو بھیڑ دے بہن سیٹ تو ماشاءاللہ دوائیں چنگ ہیں اوکے سیٹن بی چوٹ درگن کا بوتا رہا چوٹ سہیں جاس خان دی دستی دیئے ماشاءاللہ سہیں خوبصورت سہیں شگل تھیا پہ بہادر شاہ ماشاءاللہ سہیں پکی سونے بڑھ دے بان ماشاءاللہ سہیں چوٹ فائنل کا بوتا رل چکے بہن سونے چوٹ رلے کھڑا پوری سنگت انشاءاللہ ضرور دیکھ سی شگل گو ماشاءاللہ سنگی اسحاق بلوچ جن کبوتر چیک پیا کرن ہے بہت پیارا شگل تھی آپ ہے اجاز کا کٹی ساڑی تھی چوٹ اجاز کا دستی دی آئی جوان ایڈوی زور لائی من ماشاءاللہ سنگ بہت خوبصورت لڑان تھی نہیں پیا ماشاءاللہ سے بہت خوب خوب سورت میڈان تھی نہیں بھی ہے بلیان نہیں ماشاءاللہ سے چھیمی جوڑ کبوتر اڈر گئے ہیں پرو اجاز خان دستی دنی سنگات ہے ماشاءاللہ سے اڈار بہن سونی تھی نہیں بھی ہے شغل بہادر شاہ تھی آوے ماشاءاللہ اڈھائی سو کروں ہو سی کبوتری میں ہوا آوے سینہ ساٹھ ساٹھ میں نے بن کٹی مار رہی تھی سی سائفو خان ملک دی ساکھ خان بلوچ چوٹ انہائیں دی آئی بہن سونی چوٹ لگی بھی ہے چوڑ سائی مو سونے لگی ہے ای کشے کا نہیں فلحال ماشاءاللہ سائی ستوں چوڑ کبوتر اڑا رہتے ہیں ستوں چوڑ سائی جاس خان دستی دیئے ماشاءاللہ سائی بہن سونے خوبصورت بھیڑ دے بان نادر کو یاد کرے در پوری زندگی نادر دستے نادر کبوتر ہم کوئی اڑا رہی بدن چوٹ اجاز خان دستی دی کٹی ساڑی تیسی ماشاءاللہ سائفو خان ملک دے کبوتر سے نکھڑی اندن ماشاءاللہ سے بہن خوبصورت سونا شگل بہن پیارا تھی آتا ہے انشاءاللہ سارے یوٹیوب چینل دے ضرور وزٹ کرس و انشاءاللہ کبوتر باز ڈی جی کے تھے ماشاءاللہ سے پوری ویڈیو تھا وہ دیکھ سو ضرور جتنا سنگت دے کے گھنٹی ضرور مار چھوڑے سو ماشاءاللہ سہیں ماشاءاللہ سہیں شنگول بہن سونا تھی آپ ہے ماشاءاللہ سہیں اٹھویں چوٹ اڈر دے کھڑن بہن خوبصورت ماشاءاللہ سہیں چوٹ سہیں سائفو خام ملک دیئے ماشاءاللہ سہیں بہن سونی لڑان تھی نہیں بھی ہے بہن خوبصورت
ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ سائیں چھوٹ رلے بھی چھوٹ ایندی سائف کھا ملک دی ماشاءاللہ سائیں کبوتریں کو کٹی ماری کھڑے ماشاءاللہ سائیں کبوتر نمے کی دی ودے ماشاءاللہ سائیں بہت سونا شغل تھی اب ماشاءاللہ سی بہت سونا شغل پیارا بہترین ماشاءاللہ سی چوٹ اجاز خان دی ائی نامی کٹی مارے پہ ماشاءاللہ کچھ کبوتر نکھڑ کے والا ہیں ماشاءاللہ سی بہت خوبصورت لڑائی تھی نہیں پیے انشاءاللہ سارے یوٹیوب چینل تے کبوتر بازی ڈی جی کے تے ضرور انشاءاللہ ویڈیو پوری دیکھ سو فالو ضرور کرے سو جتنا سنگا تے ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ سی بہت سونے اڈار تھے نہیں پیے اتنا فی الحال کشے کا نہیں آئی چوٹ ڈامیرے لکھن چوٹ سائفو خام لگ دیئے ماشاءاللہ سائیں کٹی مار رہتی سی ماشاءاللہ سائیں بہت خوب تھین دی بھی ماشاءاللہ انشاءاللہ سائیں بہت سونی پکڑ تھی نہیں کچھ کبوتر نہیں کھڑن ماشاءاللہ سائیں بہت خوب سورات ماشاءاللہ سی فائنل کبوتر تلے لایا ہے بہت خوبصورت لڑان تھی نہیں بھی ہے کچھ کبوتر نکڑی اندر ماشاءاللہ سی بہت سونی لڑان تھی نہیں ماشاءاللہ سی یارمی چوٹ ہے بہت خوبصورت ماشاءاللہ سی بہت خوبصورت چوٹ اجاز خان دستی دیئے ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ سی کٹی اجاز خان دستی دیئے دستی چوٹ اجاز خان دستی دیئے ماشاءاللہ سی بہت خوبصورت کبوتر نکھڑ کے آگن ماشاءاللہ سی کبوتر لانے بان بہت سونا شغل تھی نبا ماشاءاللہ سنگی بارمی چوٹ ہے چوٹ سائف کا ملک دی ہے بہت خوبصورت ماشاءاللہ سنگی ایک کٹی ساڑھے دے سے سائف اللہ ملک دی آئی علیکم السلام الحمدللہ من سکون تھی خیر ہے میں ایڈیاں دے رہے ہیں پتہ نہیں میں پتہ کنگ ماشاءاللہ سی یہ چوٹ تھی کشے کا نہیں آئی ماشاءاللہ سی آخری چوٹ جری اجاز خان دستی دیئے
بہت خوبصورت لڑان تھئی آج انشاءاللہ ماشاءاللہ سائیں اجاز خان دی تو ٹکڑی آ گئی ہے سنگت کیا حال ہے ٹھیک ہے خریت ہے ماشاءاللہ سی فائنل بس کی گڑا آخری چوٹ ہے اجاز خان دستے دی ماشاءاللہ سائیں اجاز خان دستے دی ایڈین کشے گئے انشاءاللہ والا جل دے پہ مندے کھوکے دے جل پوچھ دے تو کتی پکڑی پہ ماشاءاللہ سائیں علیکم سنگت کیا حال ہے ٹھیک ہے خریت ہے ماشاءاللہ سائیں اجاز خان دے کول آئے کھڑے ہیں سیفو کا ملک اجاز خان دی کشے گانا پکڑی پہ ہن ایتھا گنتی تھی نہیں پے پوچھ دے پے اجاز خان دستے کتی پکڑی پے ماشاءاللہ سائیں بہت خوبصورت ڈاری تھئی ہے ماشاءاللہ سنگت گنتی تھی نہیں پے والا تو ڈسے نا انشاءاللہ جوان گنتی کرنے بن اجاز خان دی کشے گانا اڑے ایک نہیں گیا بھائی نا ایک ہی کہانی آیا ماشاءاللہ سائیں کو ڈھیر ڈھیر مبارک ہاں بہت پیارا شگل تھا کتنے کبوتر ہیں ماشاءاللہ سائیں 14 وادو تھی اکڑے اجاز خان دستی لو تے مارے سی سیفو خان ملک کو ماشاءاللہ سائیں بہت سونا پیارا شگل تھا اجاز 14 نا 15 کبوتر ماشاءاللہ سائیں 15 جیتی کھڑے اجاز دی کشے کانی گئی ماشاءاللہ سی بہت سونا پیارا شگل تھا سیفو خان ملک دے 15 کبوتر پکڑے سی 16 کبوتر ان ایک وچ ودا بھلیا ودا ماشاءاللہ سی کارا کھٹی کھڑے اجاز خان دستی بہت سونا پیارا شگل تھا دوست اللہ دیتا اجاز کہندا بھائی والے بہو شلا چاتر بندا ہے بہو سونی جالی مرندے